بسم الله الرحمن السلام عليكم مسٹر کشمیر چیف سر شیف شمدید کہتا ہوں تو آج ہم آپ کے لائن نیو جابس اپ ڈیٹ دبئی میں سیکورٹی گارڈز کی نیو جابس کا اعلان کر دیا گیا ہے اس میں میل اور فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں اپلائی کیسے کرنا ہے لاسٹ ڈیٹ کب ہے یہ آپ کو بتاتے ہیں اس ویڈیو میں تو اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو پریس کریں تاکہ اور بھی جاب سے ریلیٹڈ ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہیں تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف تو میرے پاس لنک پہلے سے موجود تھا آپ لوگوں کو میری ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جاب کا لنک مل جائے گا تو یہ دیکھیں سیکورٹی گارڈ جاب لارجسٹ دبئی جاب ہیں یہ کون سے ہیں بی ڈبلیو والے ایس امپلائمنٹ تو آگے آپ کو یہ دیکھیں آگے جاب ٹائٹل سیکورٹی گارڈ کا ہے اور یہاں یہ جس ایجنسی میں آئی ہیں اس کا نام ہے بی ڈبلیو والے امپلائمنٹ جو جاب لوکیشن کا ہے دبئی ہے اور جو پوسٹ کی جو 22 مئی سے یہ جاب سٹارٹ ہیں تو اس کے بعد امپلائمنٹ ٹائم فل ٹائم ہے لاسٹ ڈیٹ جس کی ہے وہ 11 ستمبر کو ہے ابھی بھی آپ کے پاس ٹائم ہے آپ اپلائی کر سکتے ہیں تو آگے آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ دیکھیں سیکورٹی گارڈ جابس ہیں سیلری جو دے رہے ہیں وہ 2200 درہم دے رہے ہیں کمرے پاکستانی 1,15,000 بن جاتا ہے تو آگے ان کا جو فوڈ فری ہے ٹکٹ فری ہے میڈیکل فری ہے ہیلتھ انشورنس سب کچھ فری ہے یہ تو آگے آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے تو اپلائی کرنے کے ساتھ پہلے آپ کو اس کا انٹرویو جاب کا انٹرویو دینا پڑے گا تو وہ آپ کو آگے آپ کا ایجنسی کا نمبر اور اس کی ڈیٹیل بتاتے ہیں آپ وہاں جا کے انٹرویو دے سکتے ہیں اپلائی بھی کر سکتے ہیں یہ دیکھیں اگر آپ کو اپلائی کوئی مسئلہ ہو تو آپ ای میل سے کمنٹ بھی کر سکتے ہیں آگے آ گیا یہ دیکھیں آ گیا بی ڈبلیو والے امپلائمنٹ پروموٹرز محمد آسم ہے چاندنی چوک مری روڈ راول پنڈی اسلام آباد میں ہے یہ آگے ان کا کنٹیکٹ نمبر بھی ہے اس نمبر پہ آپ رابطہ بھی کر سکتے ہیں اور یہ ای میل بھی ان کا آپ ان سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں تو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیا کریں تاکہ اور بھی جاب سے ریلیٹڈ آپ تک پہنچتی رہیں تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ